Shaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र है, आज याद आ गया मुझे। मैं बैठी हुई ये थी, तो पढ़ रही आपने थी। कहा मेरे ये साथ मेरा कब कुरान लगा मजीद था। पढ़ने का टाइम होता है जोहर के बाद ना। जी तो जी। इतनी खो जाती हूँ तफसीर में, उन चीजों में, कि बस भूल जाती हूँ। तो अभी हम ऐसे करते हैं, इंशाल्लाह शुरू करते हैं। मैं शेयर करती हूँ ताकि कवर जी कर सके। अच्छा जनाब, ये आपका आ गया। शेयर हो गया, यहाँ से करना है आपने। अच्छा, इससे पहले क्या है? इससे पहले भी कुछ है ना, वो स्कूल ना, वो ऊपर रह गया, तो मैं उसको यहाँ पे लिख देती हूँ। व इज कुलना। ठीक है। जी जब कहा हमने, याद करवाया जा रहा है बनी इसराइल को। ठीक है। जो मदीना में बनी इसराइल है उनको याद करवाया जा रहा है, उनके पिछलों के कारनामे। हम्म, ठीक है। तो जी उसको ज़हन में रखना है। और फिर मैंने ये बताया था कि वो और इस के बीच में कुछ माजूफ होता है, हिडन होता है। वो हिडन क्या होता है? वो और इसके बीच में एक फेल होता है, उस गुरु, है ना। जी और इसमें फाइल भी होता है। उस गुरु बहुत सारे हैं ना, तो उनको याद करवाया जा रहा है। उस गुरु व इज कुलना। जी ठीक है ना। इसका मतलब तो जब है ना। जी जी। याद करो, और याद करो, यहाँ पर उस गुरु है। ठीक है। हम्म। और याद करो जब। अब ये इस क्या बनेगा? ये जर्फ है। ठीक है। जर्फ जो होते हैं ये हमेशा मुजाफ बनते हैं, और आगे वाला जुमला पूरा मुजाफ इलैह बनेगा। हम्म। ठीक है। कुलना से लेके, तो कुलना क्या है? काला जब भी आता है तो उसका फाइल होता है। ठीक है। और फिर उसका वो जो मफूलुल कौल भी होता है, तो वो देखेंगे क्या है। तो यहाँ पे आपका पहला लफ्ज क्या है? उदखुलू। आज हम पढ़े। अच्छा, कुलना क्या है? कुलना में क्या क्या चीजें हैं? इस तो मुजाफ है ना। और कुलना जो है ये मुजाफिल है, आगे पूरा जुमला यहाँ तक बनेगा जहां तक भी गए। तो वो मुजाफिल है बनेगा। फिर ये दोनों प्लस होके क्या बनेंगे? जर्फ और मुजाफिल है मुरक्कब इजाफी बन के क्या बनेंगे? इसका मफूल बन जाएंगे। उस गुरु का मफहूम है। मफूल। मफूल। तो हम्म। बस ये चीजें दो चार बार रिपीट होंगी तो इंशाल्लाह पूरे कुरान में जाए। अच्छा जी। अब उदखुलू से स्टार्ट करना है आज। उदखुलू का मीनिंग करना है। You all enter هذه this al-qaryata, the town. فَكُلُوا, then you all eat minha, from it. Haisu, wherever. شئتم, you all wished. Ragadan, freely. وَادْخُلُوا, and you all enter. Al-baba, the door. डोर में दाखिल हो जाओ। उदखुलू को पढ़ें क्या है ये? रूट Dal, वर्ड। ta, lam, to enter. To enter. टू एंटर, ये तो मीनिंग हो गया ना, कमांड है ना। हुक्म दिया जी जा रहा है कि दाखिल हो जाओ, तुम सब दाखिल हो जाओ। कहाँ पे दाखिल हो जाओ? फाइल ये है, डूअर ये है। ठीक है। तुम सब दाखिल हो जाओ। कहाँ दाखिल हो जाओ? अलकरिया। हाजी हिल करिया है ना। तो हाजी जी यहाँ पे नहीं आया क्योंकि वो आपको पता है कि हाजी हिल इसम इशारा है, डिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन है। तो उसके बाद अलकरिया आएगा, तो वो इसके ऊपर जबर आ रही है, तो ये क्या शो कर रही है? कि ये भी मंसूब है। ये भी मफहूम एक्यूजिटिव एक्यूजिटिव फॉर्म में है। बन रहा है। हाँ, तो ये मफूल बन रहा है ना इसका, इसलिए। ठीक है। जी। तो अलकरिया को पढ़ें, क्या कह रहे हैं? Um, Kaf Ra Ya Qaryun literally means to gather together, used for a town or city because people live together. Could be small town or big city, equals a population of people. They were asked to enter Jerusalem, Aliyah, Ariha. हाँ, ये जगह है। चल आगे। करिया का मतलब टाउन होता है। ठीक है, बस आपने ये याद रखना है, जहाँ पे कुछ लोग मिल के रहते हैं। स्मॉल सिटी और टाउन। ठीक है, ये उसका मतलब है करिया। शी तुम क्या है? Tum Sheen Ya Hamza. इसका रूट वर्ड है। और ये कैसे बना हुआ है? ये माजी या मुजारे है? Mazi. माजी है। बना कैसे है? शाह आ से बना है। इसका रूट वर्ड है शीन या हमजा।
ठीक है, तीनों पे जबर लगाएंगे, माजी बनाएंगे, तीनों पे जबर लगाएंगे। अब ये या है, हरफ इल्लत है, इससे पहले जबर है तो इसको अलिफ में चेंज करेंगे, तो इज इक्वल टू क्या बन जाएगा? uh, शाह बन जाएगा। और इसी से आगे चल के ये बना हुआ है शेतुम। शेतुम कौन सा सीगा है? छठे सीगे से जाके चेंज हो जाता है ना। शाह जी से जब छठे सीगे पे आते हैं, वो नून वाला सीगा जो होता है, तो वहां पर ये शेना बन जाता है। ठीक है, शेना बन जाता है। शेना कैसे बनता है? बाप कौन सा है? शाह यशी उ, शाह यशी यू। ठीक है ना, तो कौन सा बाप बना? माजी में तीनों पे जबर है, मुजारे में जेर आ रही है, यशी उ। यद्रिबु दरबा यदरिबु, गुड। यद्रिबु ठीक है, तो अब जब बाप दरबा यदरिबु होता है तो फिर आपका ये फाइल ना बनता है ना, जी है ना? फाइल ना बनेगा। फाअला, फाअला, फाअलू, फाअलत, फाअलता, फाइलना। फालना बनेगा क्योंकि सब पे जबर आ रही है, ठीक है। अब ये फालना ही बनेगा यहाँ पे क्योंकि सब पे जबर आ रही है, तो फालना। तो फालना में जब आप अपना रूट वर्ड डालेंगे छठे सिरे में, यहां तक कोई चेंजिंग नहीं आई, यहां तक कोई चेंजिंग नहीं आई, 5 सिरे तक। जब छठे सिरे पे आते हैं तो ये लाम कलमा जो होता है ये सुकून ले लेता है ना। दरबा, दरबा, दरबू, दरबत, दरबता, दरबना। तो रा पे क्या आ जाता है? सुकून आ जाता है। तो दरबना या फअलना या अब इसमें आप अपने रूट पर डालेंगे तो ये बन जाएगा, क्या बनेगा ये? शीन, यहाँ पे शीन डालेंगे। ये जी आपका फा है, ये ऐन है, ये लाम है। तो ये जी क्या बन जाएगा? ये आपका क्या है? फा है, और ये आपका ऐन है, और ये लाम है। तो ऐन की जगह आपने या डालना है, लाम की जगह आपने हमजा डालना है, और इसकी जगह आपने फा की जगह शीन डालना है। तो ये क्या बन जाएगा? शीन के शा अल ना। जी शालना अच्छा, या डाल दे ना यहाँ पे, यहाँ पे क्यों आपने नहीं डाला? शया अन्ना बनेगा ना। जी ऐन की जगह या डालनी है ना। ऐन की जगह या डालनी है, तो जी शया अन्ना बन जाएगा। शया अन्ना। अब lam अब further आपने क्या down करना है? अब uh, आपने क्या, अभी या के ऊपर जबर है, पीछे जबर है, तो क्या बन जाएगा? इज इक्वल टू शा। या पे जबर है, हरफ इल्लत है, उसको हमने पीछे जबर हरकत के मुताबिक चेंज करना है, क्योंकि ये फ्लो फ्लो नहीं आने देता ना पढ़ने में, शया ना आ रहा है। तो जब हम इसको चेंज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? या है, या से पहले जबर, जैसे यहाँ भी या से पहले जबर थी तो अलिफ में चेंज किया था ना। सही है। जी तो जी ये आपका क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा? शाह बन जाएगा। और उसके बाद आपका ये शाह बन गया, और ऐन जो है, यहाँ पे क्या है? लाम है ना, यहाँ पे हमजा है, जी यहाँ पे हमजा है। शया अन्ना। सही है ना, तो अब ये क्या बन गया? यहाँ पे हमजा आएगा आगे, और आगे नून आएगा। अभी भी ये पढ़ा नहीं जा रहा, तो अब क्या करेंगे हम? इसको हमने अलिफ में चेंज किया, ये बनाया, और इस ये हमजा था तो हमजा इधर ही रहने दिया, और नून कर दिया। ठीक है, अब ये आपका दो हमजे इकट्ठे हो गए ना, यहाँ भी और यहाँ भी दो सुकून इकट्ठे हो गए, यहाँ भी सुकून है। सुकून लिखा नहीं जाता अलिफ के, फिर वो झटका देना पड़ता है पढ़ते हुए, तो इसलिए लिखते ही नहीं है, तो वो ऐसे ही रहने देते हैं। तो ये आपका इसको गिरा देंगे, और ये शाह अन्ना बन जाएगा। ठीक है, अब चूंकि बाप दराबा था ना, शाह यशी ऊ था, शाह यशी यू था ना, जो भी।
تو اب اس میں کیونکہ باب دربا ہے تو ہم کیا کریں گے، یہاں زیر لگائیں گے، تو یہ شے نہ بن جائے گا۔ اب آگے کے جو سیغے آپ نے بنانے ہیں نا، یہ سیغہ آپ نے بنا لیا، ٹھیک ہے۔ اب آگے کے جب بنائیں گے تو پھر آپ ضمیر صرف چینج کرتے جائیں گے۔ اگلا سیغہ کیا بنے گا شینا کے بعد؟ شیتا، شیتما، شیتم، یہ والا بن جائے گا، صحیح ہے۔ جی شیتی، اگر آپ اس کو بنا لیتے ہیں نا جا، اب یہ ایسے ہی بنتا ہے، جیم جا حمزہ، میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، وہ بھی جا آ اور یہاں آ کے جی نہ بن جاتا ہے، ابھی شاید آگے آ جائے گا، جی نہ بن جائے گا، وہ بھی باب دربا سے ہی ہے۔ تو جی نہ بن گیا تو پھر آگے آپ جیتا، جیتما، جیتم، وہ بناتے جائیں گے، جہتی اور جیتما اور جہتنا اور جہتو اور جہنا۔ تو یہاں سے چھٹا سیگا آپ کا بنانا ہے، وہ بنا لے، میں نے بتایا آپ کو کیسے بنانا ہے۔ اس کا وزن لے لے، فالنا، ٹھیک ہے، فعلا سے ہے نا، ماضی بنا رہے ہیں نا، مضارع نہیں بنا رہے، ماضی بنا رہے ہیں، تو فعلا فعلا فعلو فعلنا بن گیا۔ اب فعلنا میں اپنا روٹ ورڈ ڈال دے، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ صرف حمزہ تھا، یہ میں نے غلط لکھ دیا تھا، عین بنا دیا تھا، تو اب یہ حمزہ اور یہ نون آگے میں نے یہ والا نون لگایا، یہ ایکسٹرا ہے، اور یہاں پہ روٹ ورڈ ڈالا ہے، تو یہ شئن بن گیا۔ اب یہ پڑھنا مشکل ہو رہا ہے تو یہاں سے پہلے زبر ہے، اس کو الف میں چینج کیا اور پھر اس کو بھی گرا دیا، کیونکہ دو سکون اکٹھے ہو گئے تھے، جب دو سکون اکٹھے ہوتے ہیں تو پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے، تو حرف علت کو گرا دیتے ہیں۔ یہ یا جو تھا نا، یہ الف میں چینج ہوا تھا، اس کو گرا دیا۔ اب یہ شا نہ تو نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ باب دربا یدربو ہے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو نیچے زیر دے دیں گے، بس یہ کام آپ نے کرنا ہے، شی نہ ہو گیا، اب آگے کوئی مشکل نہیں۔ زیر ہوں کیوں لگائیے؟ کیونکہ دربا یدربو ہے۔ جی کالا یقولو جب ہوتا ہے نا، باب نصرہ ہوتا ہے تو پھر پیش لگاتے ہیں، کلنا، ہوں پھر کلنا بنتا ہے نا، اور باقی جی سب کے اندر، اس کے اندر آپ نے ایک بس کالا یقولو والے میں نصرہ میں آپ نے کیا کرنا ہے، پیش لگانی ہے، باقی سب میں زیر لگانی ہے، جی ٹھیک ہے، دربا میں زیر لگے گی، وہ آپ کا بن جائے گا، کیونکہ شانا تو نہیں پڑھا جاتا نا، شینا پڑھا جاتا ہے، اس سے ہوں شی تم بن گیا، جب ضمیر آپ نے نہ کی بجائے یہ والی چینج کی تو شی تم ہوں بن گیا، ہوں ٹھیک ہے۔ جی رغدن کیا ہوتا ہے، آگے پڑھے؟ Rather in abundance without restriction. ابنڈنس یعنی ابنڈنٹلی کھاؤ، کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہوں گی، کچھ نہیں ہوگا، جہاں سے کھاؤ، جتنا کھاؤ، جنت میں کچھ نہیں ہوگا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، اور ہوں آپ کو کوئی وہ بھی نہیں ہوگا کہ ویٹ کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا کہ ویٹ بڑھ جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ یہ بہت اچھا ہے ہاں، بس وہ اب جو لوگ بیچارے ہیں ان کے لیے مسئلہ ہے نا، تو تھوڑا سا بھی کھائیں تو جی ان کو لگ جاتا ہے۔ ہوں البابا کیا ہے، یہ کیا بنے گا؟ زبر آ رہی ہے تو enter the door of the city. ہاں، تو شیتم کا یہ مفعول بن جائے گا، ٹھیک ہے، شیتم رغدن البابا، تو یہ البابا کیا ہے یہاں پہ؟ ادخلوا البابا، ادخلو اس کا مفعول بن رہا ہے، یہاں پہ حاضی القریہ بھی مفعول بن رہا تھا اور یہ البابا بھی مفعول بن رہا ہے، اور یہ مفعول کس کا بن رہا ہے؟ اس میں کچھ نا مسنگ ہے، مسنگ ہے اس میں، یہاں پہ ہے نا، اب آپ دیکھیں یہ کس کا مفعول بن رہا ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں، وَدْخُلُوا کا مفعول بن رہا ہے، شیتم ہوں کا نہیں بن رہا، وہ غلط میں نے یا وَدْخُلُوا الْبَابَ، داخل ہو جاؤ دروازے میں، اور یہاں پہ یہ والا بھی مفعول بن رہا تھا، یہ مفعول اس ادخلو کا داخل ہو رہا تھا، یہ بھی فعل امر ہے، یہ پتہ نہیں کیسے بنتا ہے، پتہ ہے نا، دخلا یدخلو، دخلا جی اور ہاں اس کو پھر ادخلو بناتے ہیں، تدخلو سے ادخلو بن جاتا، پھر اس کے بعد یہ مفعول بنا، پھر نیا فعل آ گیا، کلو، تم سب کھاؤ، منہا یعنی جنت سے، کریا سے نہیں، جنت سے، حیث شئتم، اچھا ہاں، ادخلو حاضر کر، داخل ہو جاؤ اس شہر میں، فکلو منہا، یہاں کریا کی طرف ہی جا رہا ہے، یہاں جنت کی بات ہی نہیں ہو رہی،
یہ جنت کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ اس بستی میں داخل ہونے کی بات ہو رہی ہے. ان کا جو اپنا وطن تھا نا، جس کے نیچے نام بھی بتائے گئے، یروشلم یا فلسطین، شام کے ملک میں، ٹھیک ہے. اس اللہ تعالیٰ ان کو حکم دے رہے کہ تم وہاں پہ داخل ہو جاؤ، اور وہاں پہ جب داخل ہو جاؤ گے، فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ، اور داخل ہونا، تم سب داخل ہونا دروازے سے، دروازے سے داخل ہونا. اور کیسے داخل ہونا ہے؟ سجدن. سجدن کیا؟ سجدہ کرتے ہوئے. یہ حالت بتائی جا رہی ہے کہ حال بنے گا. یہ منصوب کیوں آ رہا ہے؟ یہ مفعول نہیں بنے گا، یہ حال بنے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا، بدخلوا الباب سجدن. اب سجدن بعد میں آئے گا. اب سمجھ آ گیا یہ سارا پورا؟ جی جی. اچھا جی. اب آگے آئے گا سجدن. اب یہاں سے پڑھے سجدن. Sujadan in prostration, wakulu, and you all wakulu, and you all say hitatun, repentance, not fair, we will forgive lakum for you, khatayakum, your sins, was was sanazidu, and we will increase al muhsinina, those who do ihsan. اپ موسٹ، اٹ موسٹ گڈ. اپ موسٹ ہوگا یا اٹ موسٹ ہوگا؟ ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو سمجھ آ گیا، یہ حال بنے گا، اس لیے منصوب آ رہا ان کے کس حال میں تم نے داخل ہونا ہے؟ ادھر شہر میں سجدہ کرتے ہوئے. اور تم نے کیا کہنا ہے؟ تم سب نے کہنا ہے حتاتن. ٹھیک ہے نا؟ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بخش دے، بخش دے. یعنی استغفر اللہ جیسے ہم کہتے ہیں نا، ویسے ہی ہے. اس کا میننگ یہی ہے. اگر تم یہ کہو گے حتاتن، ٹھیک ہے، بخشش مانگو گے، تو ہم تمہیں کیا کریں گے؟ معاف کر دیں گے. اور کیا کر دیں گے؟ تمہیں معاف کر دیں گے، اور تمہاری خطائیں جو ہے نا، نغفر لکم، ہم بخش دیں گے تمہاری خطائیں. تمہاری خطاؤں کو بخش، تمہارے سنز جو ہیں وہ بخش دیں گے. ہم غفرہ کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپ دینا، کور کر دینا. کور کرنے کو کہتے ہیں، یعنی پردہ ڈال دینا، گناہوں کے اوپر پردہ ڈال دینا. تو غفرہ جو ہوتا ہے نا، جیسے آپ بائک پہ بھی بیٹھتے ہیں تو ہیلمٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں، وہ پروٹیکشن کے لیے ہوتا ہے نا، ڈھانپ لیتا ہے آپ کے سر کو. اور پھر ہم نے ایسے گناہوں کو ڈھانپنے کے لیے بھی غفرہ کرنا، اسی سے استغفرہ بھی بنا ہوا ہے نا. پھر ہم بخش دیں گے تمہارے لیے، یعنی تمہارے گناہوں کو ڈھانپ دیں گے، یہ مطلب. جب کوئی چیز ڈھانپ دی جاتی ہے تو پھر وہ نظر نہیں آتی نا. یہ ہے. دنیا میں بھی تو ڈھانپا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے کتنے پردے رکھے ہوئے ہیں نا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. کہتے ہیں اگر بیٹے کو پتہ چل جائے نا، یا باپ کو، بیٹے کو پتہ چل جائے کہ باپ کے دل میں کیا ہے میرے لیے، تو وہ اس کو دفنانا ہی چھوڑ دے گا. اللہ تعالیٰ نے اتنا پردہ رکھا ہوا ہے. جی. تو باپ بیٹے کا پردہ رکھا ہوا ہے. اسی یہ طرح چل رہی ہے باقی. دنیا. ہاں، بس نزید المحسنین، اینڈ وی ول انکریز. اس سین جو ہے یہ ول کا معنی دیتا ہے، فیوچر کا. وی ول انکریز، بڑھا دیں گے ہم، ٹھیک ہے. فار دوز ہو ڈو ایز احسان. محسن کون ہوتا ہے؟ جو حق سے زیادہ دیتا ہے. ٹھیک ہے، وہ دنیا میں حق سے زیادہ دیتے تھے لوگوں کو، تو اللہ تعالیٰ ان کو وہاں پہ حق سے زیادہ دے گا. تو محسنین وہی ہوتے ہیں. تو محسنین کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوتا ہے. نیکی جو ہوتی ہے نا، وہ احسان کے لیول سے شروع ہوتی ہے. احسان کا لیول کیا ہے؟ حق سے زیادہ دینا. اگر جس نے جتنا آپ کو کسی نے دیا اتنا آپ نے دے دیا، تو وہ احسان نہیں ہوتا، وہ تو بدلہ ہو چکانا ہوتا ہے. تو ماں باپ کے ساتھ ہم نے پڑھا تھا کہ احسان کا لیول کرنا ہے، احسان کرنا ہے. احسان کا مطلب حق سے زیادہ دینا ہے. اگر انہوں نے تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن پھر بھی تم کرو، ان کے ساتھ کرو، بڑھ چڑھ کے کرو. اس سے بڑی بات یہ ہوگی انہوں نے تمہیں اس دنیا میں تم جو
जिंदगी गुजार रहे हो, जो कुछ भी कर रहे हो वो उन्हीं की वजह से कर रहे हो ना, हम्म। है ना। तो जी। इससे बड़ा एहसान क्या होगा। हम्म। तुम्हारा दुनिया में लाने का सबब बनते हैं वो, ठीक है। जी। तो वो उनसे, उनके साथ एहसान का मामला है। एक हम्म। लफ्ज में अल्लाह ताला ने कहा उनके साथ एहसान करो, हम्म। कोई दूसरी बात ही नहीं की। अब सुजद उनको पढ़ ले, सीन जीम दाल। Jim Dal plural Sajid. When you enter the city, enter Sujadan. Once you have entered the city, do sajda to Allah subhanahu wa ta'ala out of तो साजिद, साजिद कौन होता है? सजदा करने वाला। key. साजिद होता है सजदा करने वाला, एक एक सजदा करने वाला बंदा जो होता है उसको साजिद कहते हैं, नाम भी रखते हैं ना, चाहे वो सजदा करे ना करे, नाम साजिद रख देते हैं हम। Hmm. सुजदन जो होता है ये होता है हमारा, उसका प्लूरल होता है, यानी सजदा, इस हाल में कि तुम सजदा कर रहे होगे, सजदा करने वाले होगे, ठीक है। Hmm. Hmm. आगे क्या है? Khiddatun literally means to fall down from a height, short from ihtit and And dhunubana. शॉर्ट फ्रॉम हित्ततुन। ये क्या है? जैसे ये लफ्ज ने बताया, ये कोई मेरे ख्याल में उधर इब्रानी जबान के लफ्ज है, ठीक है ना। जुनूबा ना तो नहीं है, हाँ जुनूबा ना है, ये जुनूबा ना ही लिखा हुआ है, जी है अच्छा। ये जी, इसको लिखते ऐसे, पढ़ते जुनूबा ना, ये हमारे अच्छा। गुनाहों को, यानी ये फिले अमर है, ठीक है, यानी हमारे गुनाहों को बख्श दे, ये मतलब है ना। बख्श हत्ता दे दुन और कम, Hmm. हमारे गुनाहों को बख्श दे। फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, तुम ये काम करोगे, ये बोलोगे, ये वर्ड बोलोगे, तो हम क्या करेंगे, पढ़े आगे। नखुल। ना, Naghfir, Ghain Fara, Maghfira, Istighfar is forgiveness. Mighfir is a helmet and protects the head. Maghfira is forgiveness from the sin as it protects from the consequences of the sin. अच्छा मेरा सवाल ये है यहाँ पे कि यहाँ पे सुकून क्यों आ रहा है? ना फिरू होना चाहिए ना, गफरा या फिरू तगफिरू तगफिरू अगफिरू नगफिरू, ठीक है ना, यहाँ पेश आना चाहिए, तो ये क्यों सुकून आया है? जब पीछे कोई तलब तलब होती है ना, Hmm. है ना, मैंने बताया, तो उसके जवाब में सुकून आता है। Hmm. तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, सुजदन सुजदन। उदखुलू हाजिल करियत, ठीक है ना। और जी। यहाँ तक जो था ये तलब थी अल्लाह ताला की, बार बार फेल आ रहे थे, है ना। Hmm. Hmm. फकुलू, है ना, जी। वदकुलू, दो बार वदकुलू आया। तो वो जो तलब है ना, फेले अमर जो आ रहे हैं उसके जवाब में ये वाला फेल भी मजजूम हो जाता है। सही। ये जवाब तलब है ना, इसको जवाब Hmm. तलब कहते हैं। तो पीछे Hmm. पीछे जितने भी आ रहे थे यहाँ तक वो तलब थे, Hmm. सब तलब थी अल्लाह ताला की, Hmm. कमांड्स थे। अब ये जो है ये मजजूम हुआ है जवाब तलब के तौर पे, ये जवाब तलब है। हम सही। क्या करेंगे, अगर तुम ये करोगे तो हम ये ये करेंगे। करोगे तो तुम्हें ये होगा जी। तो वो भी मजजूम थे और ये भी मजजूम है। वो Hmm. जो उदखुलू बना हुआ है यदखुलूना से बना हुआ है, तदखुलूना से बना हुआ है, वो Hmm. बना के बताया होगा मैंने, जी। तदखुलूना से। तो ये भी तो मजजूम हुआ है ना, फिल अमर भी तो। नून Hmm. गिर गई, यहाँ से ता गुजर गिर गई, और फिर यहाँ पर आपने हमजा पे क्या लगाना है, पेश लगाना है, उदखुलू, Hmm. मिडिल में पेश है ना, जी। तीसरे तो इसलिए लेटर पे, पेशा हाँ दिया तीसरे जी। लेटर पे पेश है तो यहाँ में पेश लगा, स्टार्ट भी दिया जाएगा वो जी। तो इधर अलिफ लगा देते हैं प्रोटेक्शन का, तो उदखुलू। Hmm. तो ये भी फिल मजजूम थे, तो उसका जवाब जो है वो भी मजजूम आ रहा है, समझ आ गई। जी। अच्छा बाकी ना, फिर का मतलब तो वही है ना, मगफिरत, इस्तिगफार, Hmm. फॉरगिवनेस, हेलमेट की बात हुई है ना, हेलमेट Hmm. Hmm. हेड को प्रोटेक्ट करता है। सर्दी से प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग वो टोपियां नहीं चढ़ाते हैं, पता नहीं आपके पास तो इतनी सर्दी होती है कि नहीं, हमारे पास बहुत होती है। Hmm. तो वो यहाँ कानों पे भी कवर कर लेती है और हेड को भी कवर कर लेती है।
جی وہ پوری ایون ایک تو ہوتی ہے نا جو نیک تک بھی آتی ہے پوری، ہاں وہ بس سے بھی نظر آ رہا ہوتا ہے. ہر طرح، ہر، ہاں صرف فیس نظر آ رہا. ہوں. اب سردی تھوڑی کم ہوئی ہے نا تو وہ ٹوپیوں میں چھوٹی چھوٹی ہوگی، تو وہ گردن والی بات گئی. تو جی پہلے کانوں پہ لوگ وہ پہنتے تھے، جیسے ہیڈ فون نہیں ہوتے تو وہ کانوں پہ جی بھی شروع شروع میں جب آئے بہت ٹھنڈ ہوتی تھی تو جی وہ جی کانوں پہ بھی ہیڈ فونس کی طرح وہ بھی پہننے ہیں کہ کان جی. سن نہ ہو جائے نا. ہوں. کیونکہ بالکل ایسے کان فریز ہوتے ہیں کہ جیسے گر جائیں گے نا، ہاتھ لگائیں گے تو نیچے گر پڑیں گے. جی تو وہ لوگ تو کور کر، اب وہی ایک ٹوپی ہوتی ہے پوری کور ہو جاتی ہے. تو بہرحال جس کا جیسا شوق ہوتا ہے ویسے کر لیتا ہے. خطا یا کم کیا بنے گا؟ اس کا مفعول بنے گا جی. خطا یا. خطیتن جو ہوتا ہے نا اس کی جمع ہے، یہ بھی جمع ہے، رولر ہے یہ بھی. ہوں. خطیہ، خطیتن ہوتا ہے نا غلطی، یعنی کہ کیا ہوتی ہے خطیتن؟ خطا ہی ہوتی ہے نا، یہ واحد ہوں. ہوتا ہے. اور خطیتن ایک غلطی ہوتی ہے، اور خطا یا اس کی جمع ہوتی ہاں یہ غلطی خطا یا ہوگا. ہے. اچھا. خطا یا کو، ہوں. تو یہ مفعول بنے گا یوزڈ فار. اچھا، سنزید کیا ہے؟ وی ول انکریز ان ریوارڈ. ریوارڈ تمہیں دیں گے اس کا. پھر ایک تو ہم تمہارے گناہوں کو بخش دیں گے، اور دوسرا کیا کر دیں گے؟ ان کو نیکیوں میں بھی بدل دیں گے. جی. پتہ ہے اللہ تعالیٰ جب آپ استغفار کرتے ہیں نا تو آپ کے جو چھوٹے والے گناہ ہوتے ہیں نا، بڑے والے نہیں، بڑے والے تو چھوٹے والے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. جو چھوٹے ہوں. چھوٹے گناہ سیئات کہتے ہیں نا ان کو، ہوں. صحیح، ان کو پھر بدل دیتے ہیں، نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. یعنی میں نیکیوں کا بھی اجر مل رہا ہوتا ہے پھر. ہوں. تو اگر آپ توبہ نہیں تفاضل. کر، ہاں تو اگر توبہ نہیں کریں گے وہ تو پہاڑ بن جائیں گے نا، پورا ہوں. ماؤنٹین بن جائے گا. تو ہوں. جیسے آپ گھر کی کلیننگ کرتے ہیں نا، کچن کی کلیننگ ڈیلی ہوتی ہے، ایسے دل کی بھی کلیننگ ہونی چاہیے. اس کے لیے استغفار ہے، ہوں. ٹھیک ہے. اور یہ جی. منہ سے نہیں کر سکتے، اور کوئی نہیں کر سکتا. ہوں. اپنا اپنے دل، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو دیکھتے ہیں. ہمارے لباس کو ہم جتنا اچھا پہن لیں اللہ کو کوئی پرواہ نہیں. ہوں. ہماری صورتیں اس نے خود بنائی ہیں، شکلیں خود بنائی ہیں. ہم خوبصورت ہیں تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کو ہوں. ہمارا ہارٹ کیسا ہے، اس نے ہمیں ایک خوبصورت ہارٹ دے کے بھیجا، قلب ہوں. سلیم. ہوں. وہ دیکھتا ہے کہ ہم نے اس کو کتنا گندا کر دیا ہے. یہ ایک گناہ جب آپ کرتے ہیں نا تو ایک وہاں پہ ڈاٹ لگ جاتا ہے، پھر دوسرا گناہ، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پھر پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، ہوں. کالا سیاہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ صفائی کرتے رہیں، جیسے برتن مانجتے ہیں، کلیننگ کرتے رہتے ہیں، جی. تو وہ صحیح رہتا ہے. ہوں. اور کلیننگ کیسی ہوتی ہے؟ اللہ کے ذکر سے ہوتی ہے، توبہ استغفار سے ہوتی ہے. استغفار کی تسبیح پڑھے، ٹھیک ہے. تسبیح، ہوں. ہاں تسبیح تو ویسے بھی پڑھنی چاہیے. جی. فرشتوں کی تسبیح کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ. دو ہوں. لفظ ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ. یہ فرشتوں کی تسبیح ہے، وہ کھانا نہیں کھاتے، ہوں. یہی ان کی خوراک ہے. ہوں. اور اسی تسبیح کی وجہ سے پوری کائنات میں جتنی بھی مخلوق ہے اس کو رزق دیا جاتا ہے. ہوں. تو وہ تو تسبیح کر رہے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو تسبیح کا حکم دے دیا. ان کے پاس ہوں. کوئی چوائس نہیں ہے. ہمارے ہوں. پاس چوائس ہے تو ہم نہیں کرتے، ہوں. ہم بھول جاتے ہیں. تو اس لیے صبح شام کے اذکار جو ہے نا، وہ آپ ان کو رکھا کریں نماز کے بعد صبح تھوڑے سا 5 منٹ. اگر آپ ڈیلی پڑھیں گے نا تو وہ آپ کو بالکل تھوڑے لگیں گے. پلے کر دیں گاڑی میں، کسی طریقے سے بھی ناشتہ بناتے ہوئے لگا لیں، ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں، کچھ نہ کچھ کریں. کیونکہ وہ جی. وہ ایک جیسے ہوتا ہے نا، وہ آپ کی پروٹیکشن کے لیے ہوتا ہے نا. تو آپ کے ساتھ چاروں طرف باؤنڈری بنا دیتے ہیں. ہماری کل ہدا کی اسٹوڈنٹ تھی تو بتا رہی تھی کہ میں روز رات کو نا یہ پڑھ کے سوتی تھی. رات کے بھی ہوتے ہیں، شام کے بھی ہوتے ہیں اذکار، تو میں پڑھ کے سوتی تھی. تو ایک دن میں پڑھنا بھول گئی، وہ اتنی رو رہی تھی بیچاری. ہوں. تو وہ کہتی ہے رات کو ہمارے گھر میں ڈاکو آ گئے، اچھا. اور میرے ہسبینڈ کو مار دیا ادھر ہی، او ہو. اچھا. شوٹ کر دی. اور وہ اتنا رو رو کے بتا رہی تھی. مجھے انہوں نے باندھ دیا. میری اپنی ایک فیملی ہے، اس کے ساتھ بھی ایسے ہی کراچی میں ہوا تھا. لیکن وہ اللہ کا شکر ہے انہوں نے باندھا اور سارا سامان ٹرک میں بھر کے لے گئے.
تو وہ हम्म میری جو کزن تھی وہ اکیلی تھی گھر میں، تو انہوں نے اس हम्म کو باندھ دیا اور باقی جو ہے وہ لے گئے. ان کی ساس تھی، وہ بیڈ پہ ہی ہوتی تھی، تو ان کو کچھ نہیں کہا کہ یہ تو ہل جل نہیں سکتی، تو چل. हम्म تو بہرحال، تو اب ساتھ والوں کو نہیں پتا چلتا، گھر کے ساتھ جو پڑوس میں، وہ سمجھتے رہے کہ یہ لوگ شاید موو ہو رہے ہیں، हम्म ہر چیز اٹھا کے کچھ بھی نہیں چھوڑا. پھر हम्म انہوں نے وہ علاقہ ہی چھوڑ دیا، وہاں سے موو ہو گئے وہ، اسلام हम्म آباد میں آ گئے. اتنا ان کو وہ ہوا. हम्म اب ہسبینڈ ہے، انہوں نے جانا ہے جاب پہ. हम्म تو صحیح ہے نا. اب یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ چیزیں پھر آپ کے لیے استغفار، جو صبح شام کے اذکار ہوتے ہیں نا، یہ حصار باندھ دیتے ہیں. हम्म حصار چاروں طرف سے وہ آپ کو باؤنڈیڈ، یعنی اس کے اندر باؤنڈ ہو جاتے ہیں آپ، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ. لیکن جو فجر کی نماز نہیں پڑھتا، وہ اللہ کی حفاظت سے نکل جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں مجھے کوئی پرواہ نہیں، آپ تیری، تو نے صبح کا نماز نہیں پڑھی نا، میری پروٹیکشن کی ذمہ داری تیرے سے ہٹ گئی. हम्म تو فجر کی نماز اور اذکار دونوں کر لے، پھر شام کے تھوڑا دیر بیٹھے عصر کے بعد کر لیں. ابھی سے عادت ڈالیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کو مشکل نہیں ہوگی. یہ برڈن تبھی لگتا ہے جب ہمارے اندر ایک تو ہمیں وہ یقین نہیں باتوں پہ یقین نہیں ہوتا نا. اچھا، اس हम्म کے بعد اگلی آیت کر لیتے ہیں انشاءاللہ. یہ وہ ہو آپ گیا. کو پتا چلا نا، ایک دفعہ ہم نے آپ سے پوچھا تھا وہ جو سبحان اللہ کے یہ والی دعا پاسٹ میں کیوں کرتے ہیں، ایک آپ کو پتا چلا اس کا ریزن؟ پاسٹ میں؟ پاسٹ میں تو نہیں کرتے. جیسے سبحان اللہ ہے نا، یہ دعا تو ہاں نہیں ہے نا؟ وہ، ہاں وہ کسی نے نا یوٹیوب پہ کمنٹ بھی لکھا تھا. اچھا، لیکن سبحان اللہ کی تو پاسٹ میں نہیں ہوتی، کوئی اور دعا تھی وہ. نہیں جیسے آپ نے کہا تھا نا کہ وہ دعائیں جو ہوتی ہیں نا وہ پاسٹ میں ہوتی ہیں، تو سبحان اللہ تو نہیں ہے نا دعا تو نہیں، دو طرح کی دعائیں ہوتی ہیں نا. ایک اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، وہ دعائیں ہوتی ہیں. اور ایک وہ ہوتی ہیں جو ہم لوگوں کو دعا دیتے ہیں. جو لوگوں کو دعا دی جاتی ہے وہ پاسٹ میں ہوتی ہے. اللہ تمہارے لیے جزاک اللہ خیر، ہے نا، کہتے جی ہیں نا رحیم اللہ. جی تو وہ جی جب لوگوں کے لیے کرتے ہیں تو وہ ماضی میں ہوتی ہیں. جب اللہ تعالیٰ سے ہم کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں تو وہ تو فعل امر میں مانگ رہے ہوتے ہیں نا. اس، ہوں ہاں، کچھ بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنا تو وہ ہم پھر اس طرح کہتے ہیں نا، تو وہ فعل امر میں ہوتی ہیں. تو دو تین طرح کی دعائیں ہوتی ہیں. ایک جو لوگوں کو ہم دعا دیتے ہیں، پھر جو اللہ سے مانگتے ہیں. تو جو اللہ سے مانگی جاتی ہیں وہ تو اس میں، وہ تو آپ کی ہوتی ہے نا اسی میں، یعنی ایک طرح کا درخواست ہوتی ہے نا اللہ تعالیٰ سے. اللہ تعالیٰ کو کمانڈ تو نہیں کر سکتے نا، ہوں۔ ہے نہیں نا. تو جیسے یہ سبحان اللہ جو ہے نا، اس کو ہم پاسٹ میں پھر کیوں کہتے ہیں؟ یعنی اگر ہم نماز میں پڑھ رہے ہیں تو اس کو ہم سبحان اللہ کیوں کہتے ہیں، یعنی پاسٹ میں کیوں کہہ رہے ہیں؟ کب ہے پاسٹ میں یہ بتائیں مجھے. نہیں سبحانہ تو خبر آ آلویز، رہا ہے نا۔ نہیں، سبحانہ تو آلویز سبحانہ ہوتا ہے. ہوں اور یہ سبحانہ پتہ ہے زبر کیوں آ رہی ہے؟ ایسے نہیں آ رہی، اس کے پیچھے ہوں فعل ہے اور فاعل ہے اور اس کا مفعول بن رہا ہے. اچھا ہاں، تو پیچھے کیا ہوگا؟ سبح، سبح یسبح، تسبح، اسبح، اسبح سبحان اللہ. اچھا میں تسبیح کرتا ہوں اللہ کی، اللہ سبحان اللہ ہے. یہ تسبیح ہے، یہ مفعول بن رہی ہے. سبح، اسبح، اسبح سبحان اللہ ہے. میں اچھا تسبیح کرتا ہوں. تو سبح صحیح یسبح، تسبیح جو ہوتا ہے نا، ہوں اسی سے بنا ہوا ہے، باب تفیل سے بنا ہوا ہے. ہوں سبح یسبح، اسبح تسبح. اور جی نسبح، ہم تسبیح کرتے ہیں، نسبح. ہوں تو سبحان اللہ وہ مفعول بن رہا ہے. سبحانہ جو ہے نا یہ مصدر ہے. اور اچھا یہ سبحانہ سبحانہ ہی آتا ہے، اور یہاں پہ صحیح یہ مفعول بن رہا ہے، اس لیے زبر آ رہی. یعنی صحیح اس کے پیچھے جیسے ہم شکرن کہہ دیتے ہیں نا، اب ہوں شکرن کیا ہے؟ یہ بھی تو منصوب ہے. تو ہوں اس کے پیچھے اس بھی کے کیا ہے؟ پیچھے وہ چاہیے فعل ہے نا. ہوں اشکرو، اشکرو میں شکر ادا کرتا ہوں. اشکرو کا شکرن. آپ کسی ہوں بندے کو کہتے ہیں نا تو صرف شکرن کہہ دیتے ہیں، لیکن ہوں اصل جملہ ہوتا ہے اشکرو کا. ہوں میں شکر ادا کرتا ہوں تیرا شکرن. تو ہوں بجائے ہم اتنا کہنے کے یہ کہہ دیتے شکرن کہہ. ہوں بجائے اسی طرح ہم سبحان اللہ کہہ دیتے،
پورا کہنے صحیح. کی بجائے. ہوں. تو سبحان اللہ و بحمدہ ہی بھی ہے. یہ ہوں. 2 تسبیح، اس کو 100 بار پڑھ لیں صبح. چوتھا کلمہ ہوتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا ہوں. شریک لہ، وہ پڑھ لیں، تھوڑی دیر پڑھیں. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا، یہ والی پڑھ لیں. ایک وہ ہوتی ہے جو اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا صحیح. متقبلا، تو صبح دعا میں پڑھ لیں. سارا دن ہوں. جو بھی عمل کریں گے وہ قبول ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہوں. کوئی ایسا کام کرنے نہیں دیں گے جو مقبول نہیں ہوگا. ہوں. صحیح ہے. تو آپ اس فبدل، میں ویسے کون سی تصویر پڑھتی ہیں سب سے زیادہ یعنی میں پڑھتی ہوں، میں وہی صبح شام کے اذکار میں جو آتی ہے نا وہ شروع میں پڑھ لیتی تصویر. دیکھیں سب سے اچھی تصویر جو آپ کو نبی نے ایک دفعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک وائف تھی جویریہ ہوں. رضی اللہ تعالیٰ، تو وہ بیٹھی ہوئی تسبیح کر رہی تھی. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے تب بھی پڑھ رہی تھی، جب واپس آئے تب بھی. تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ تم اتنی دیر بیٹھی پڑھتی رہی، اس کے بجائے اگر تم یہ کلمے 4 کلمے 3 بار پڑھ لیتی نا تمہاری پوری کور ہو جاتی. اچھا. اور وہ 4 کلمات کیا ہیں آپ کو پتہ ہے؟ نہیں. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ سبحان اللہ العظیم العظیم. عدد اچھا. خلقہ و رضا نفسی و زینت عرشی مداد کلماتہ. میں یہ آپ کو ہوں. بھیج دوں گی، ٹھیک ہے. دعاؤں کی بک میں ہوتے ہیں، کوئی بھی مصنون دعاؤں کی جی بک جی. ہو نا. نہیں میرے بچوں کو تو یہ والی یاد ہے، مجھے یہ پوری یاد نہیں، مجھے آدھی یاد ہے. ہاں، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم عدد خلقی و رضا نفسی و زینت عرشی و مداد کلماتی. اس کا ترجمہ بھی پڑھیں، خود سے پڑھیں کہ ترجمے. جب تک آپ کو ترجمہ نہیں پتا آپ کو کیا پتا آپ کیا پڑھ رہے ہیں. ہانی آپ کو پتا ہے نا اس کا ترجمہ؟ گلوری بھی ٹویلو بتائیں. ہانیہ کو پتا ہے اس کا چلے ترجمہ؟ پتہ ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں بھی شیئر کر دوں گی، میں اردو میں بھی شیئر ہوں. کر دوں گی، ٹھیک ہے. بعض دفعہ اردو میں چیزیں زیادہ سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں انگلش سے. انگلش میں وہ ترجمہ نہیں ہو پاتا جو اردو میں ہوتا ہے، کیونکہ دونوں لینگویجز بہت ملتی جلتی ہیں. جی. تو اب جس کو اردو نہیں آتی پھر ان کو تو مسئلہ ہے نا، وہ تو پھر انگلش ہی پڑھیں گے نا. فبدلا، اب بدلا کیا ہے؟ بدلا یو بدلو، ہے نا، تبدیلن. جو اردو میں تبدیل کا لفظ یوز ہوتا ہے نا وہی اس کا ماضی ہے یہ. ہوں. علامہ یو علمو، 4 لیٹر ہیں تو یو بدلو ہوگا نا. اور فا کیوں آیا ہے؟ فا یہاں پہ یعنی انہوں نے یہ کیا اور پھر ترتیب کے لیے پہلے ان کو یہ حکم دیا گیا سب، پھر اس کے ہوں. بعد انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بدل دیا یعنی پہلے وہ یہ کام ہو. بدلا جو ہے یہ اسٹریس دینے کے لیے، یعنی بدلا نہیں ہے بدلا ہے، تو یہ شاید بس نہیں، emphasize کے لیے ہے یہ. اسٹریس کے لیے نہیں ہے، باب پہ جا کے نا تبدیل بنتا ہے نا مصدر. اچھا. بدل دیا ہے نا، ہوں. بدل دیا ماضی ہے یہ. تو اچھا. اچھا. بدلا کہیں گے تو بدل دیا ہوگا نا، دین ہی چینج. ہوں. اب ہی کا ترجمہ یہاں پہ نہیں آئے گا کیونکہ وہ ایک بندے تھوڑا تھا، وہ تو پوری ہوں. قوم بنی اسرائیل تھی نا. ہوں. تو یہ فائل بنے گا پھر اللہ زینہ ظلموا، یہ فائل بنے گا. اسم موصول اور صلہ مل کے فائل بنے گا. تو بدل دیا، کنہوں نے بدل دیا؟ ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا. کس چیز کو بدل دیا؟ قولن، یہ مفعول بنے گا بدلا کا. کس نے بدلا؟ وہ فائل ہے. ایک بندہ تو نہیں ہے نا، اللہ زینہ ظلموا، جنہوں نے ظلم کیا. ظلم کا مطلب شرک بھی ہوتا ہے اور ظلم اللہ کے حق میں کمی کو کہتے ہیں. قولن، بات سے بدل دیا، یعنی جو ہتا تم تھا اس کی بدلے انہوں نے ہنتا تم کہنا شروع کر دیا. اتنی پھٹی ہوئی قوم تھی. ہوں. ہنتا تم کا مطلب ہے گندم چاہیے، ویٹ چاہیے، ہوں. کھانا مانگا انہوں نے. ہوں. تو یہ بات سے غیر اللہ سی، جو اس کے علاوہ تھی. غیرہ کا مطلب ہوتا ہے علاوہ، ادر ہے. سوائے، ہوں. ہوں. سوائے اس کے جو یہ مرکب اضافی ہاں غیرہ مضاف ہے اور لذی مضاف ہے، یہ مرکب اضافی بن رہا غیر اللذ. اب اللہ جی اسم موصول آیا ہے نا تو یہ آگے جی. پورا صلہ بنے گا. جب بھی اسم موصول آتا ہے تو پھر آگے صلہ ہوتا ہے.
تو الذی قیل لہم، قیلا کیا ہے؟ اعلیٰ کا مجہول ہے نا، جی. مجہول ہے نا. ہوں. فوئلہ کے وزن پہ ہے، ہوں. فوئلہ. روٹ ورڈ ڈالیں کوئلہ بنے گا نا. ہوں. کوویلا اور کوئل، پھر وہ ہاں کیلا بن جائے گا. پھر قلعہ بنے گا. اس کو پیچھے کریں گے نا، ہوں. ٹھیک ہے، حرکت کو پیچھے کریں زیر گے تو چاہیے یہاں ہوگی. یہاں ہوں. سکون آ جائے گا. ہوں. تو پھر اب کیا ہے، واو کو یا پچھلی حرکت کے مطابق بدلیں گے تو یا تو ہو یا جائے. چاہیے. جی. تو یہ پھر گرا دیں گے، اس کا تو کوئی مقصدی دو حرکت تو نہیں آئیں گی نا، ہوں. تو اس کو گرا دیں گے تو یہ قلعہ بن جائے گا. بہرحال تو قلعہ مجہول ہے، کہا گیا تھا ان سے. ٹھیک ہے، تو یہ الذی اسم موصول صلہ. اب یہاں سے فانزلنا سے نیا جملہ شروع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، جب نیا فعل آتا ہے یا فا یا واو آ جاتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، پھر نیا جملہ شروع ہوتا ہے. تو اب یہ کیا بنے گا، قولن غیر الذی قیل لہم، علاوہ اس کے جو کہی گئی تھی ان سے. دوسری بات ابھی یہاں پہ نہیں بتایا گیا ہنتاتن کا، لیکن آگے بتایا گیا. آگے ہوں. آپ پڑھیں گے نا تو انہوں نے پھر ہنتاتن کہنا شروع. یہ تو صرف ابھی ہیڈ لائنز ہے نا، ہے نا. فَأَنزَلْنَا تو نازل کیا ہم نے، نا ضمیر سے پہلے سکون آ رہا ہے. ہوں. انزلہ، انزلہ کا مطلب ہوتا ہے ایک ہی بار نازل کرنا. ہوں. نزلہ کا مطلب ہوتا ہے گریجولی. ہوں. یہاں گریجولی کا میننگ، یہاں پر بدلہ کا میننگ ہے. وہ جو آپ کہہ رہی تھی نا کہ اس میں وہ ہے شدت ہے، ہوں. شدت کی بات کر رہی ہوں، تو اس باب میں شدت آتی ہے، گریجولی بھی ہوتا ہے، شدت بھی ہوتی ہے. جی. جیسے علم اللہ ماں ہوتا ہے نا، تو اللہ ماں کا مطلب ہے گریجولی کوئی چیز سیکھنا، نہیں سکھانا، سیکھنا نہیں، دوسرے کو سکھانا. ہوں. جب کسی کو علم دیا جاتا ہے تو گریجولی دیا جاتا ہے، ایک دم سے تو نہیں دیا جاتا نا سارا. ہوں. نزلہ قرآن بھی تھوڑا تھوڑا 23 سال میں نازل ہوا تھا نا، 23 ایئر. جی. جی. تو اسی طرح ایک ہی بار جو ہوتا ہے نازل کرنا کیا ہوتا ہے، وہ انزلہ ہوتا ہے، باب فعال سے. فَأَنزَلْنَا تو نازل کیا ہم نے، عَلَى الَّذِينَ ان لوگوں پر. ٹھیک ہے، یہ بعد میں ہم آگے پڑھیں گے کیا ہے. اب آپ اس کو دیکھ لیں. Then changed those who they did injustice، یہ پورا فائل بنے گا. کس نے تبدیل کیا، فائل کون ہے، یہ پورا فائل ہے، میں نے لکھا تھا اوپر. اور اسینگ، اسینگ ان کی کیا سینگ تھی، وہ ہنتا تھے، ہنتا تن تھی، لیکن وہ یہاں پہ نہیں آئی. بس یہ بتا دیا ہے کہ انہوں نے وہ والی بات کو دوسری بات سے بدل دیا. تو ہوں. غیرہ کیا ہے، ادر دین. ٹھیک ہے، اللہ ہوں. زی وچ دا ون، کیلا اٹ واز سیڈ لہم ٹو دیم، فانزلنا سو وی سینٹ ڈاؤن علی الذین. اب اللہ نے کیا سینڈ ڈاؤن کیا ان کے اوپر بتائیں گے آگے، تو اس کو آپ پڑھ لیں ابھی. یہ ہے سینڈ ڈاؤن کیا ہوا تھا، رجزن. رجزن ہوتا ہے عذاب، اللہ کا عذاب، گندگی والا عذاب. رجزن ہوں. گندا عذاب. ہوں. ٹھیک ہے، تو اس کو پڑھیں. فَبَدَّلَ بَدَلًا. Badala is to change or alter something. Instead of saying what they were supposed to say, hita, they said hinda, we. They said جب this out دیکھیں، of. جب کپڑے بدلتے ہیں ہے نا، یا گھر کا فرنیچر چینج کرتے ہیں، تو کسی چیز کو نکال کے لاتے ہیں نا. کپڑے بھی بدلتے ہیں تو اپنے کپڑے پہلے والے اتارتے ہیں، دوسرے بدلتے ہیں نا، تو اس کا یہی میننگ ہے، آلٹر سم تھنگ، تبدیل کر دینا. آلٹر کا کیا مطلب ہوتا ہے، آلٹریشن. آلٹریشن آلٹر. جب کرواتے ہیں کپڑوں کی تو چینجنگ جی. آتی ہے نا کپڑے میں، یا تو جس کو لوز تھوڑا کرواتے تبدیل. ہیں یا ہوں. تو یہی والی بات ہے. اچھا، انسٹیڈ آف سیئنگ واٹ دے ور، آگے supposed to say hita, they said hinda, we. They بھی. said this out of mockery. یہ ہنتا ہے، یہ ہتا تن کی بجائے انہوں نے کیا ہنتا تن کہنا شروع کر دیا. دے سیٹ، This out of mockery. They entered the city sliding on their rears. They were ungrateful and disrespectful. اللہ نے کہا تم سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا،
اور وہ کیسے داخل ہوئے؟ رینگتے ہوئے، وہ یعنی کیسے کیسے ہوتا ہے وہ، جیسے وہ پاکستان میں کہتے ہیں نا گھیسی کرتے ہوئے، تو لفظ سنا ہے آپ کے، ہے نا؟ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے، یعنی سمجھ لینا زمین پہ گھسیٹتے ٹریک ہوئے وہ۔ کرتے ہیں. ہاں، ہوں. فَأَنزَلْنَا سو، اب یہ ڈس ریسپیکٹفل تھا نا، انگریٹفل ہو کے اللہ کے حکم کو توڑنا. اللہ کا حکم جو ہے نا، چاہے چھوٹا بھی ہو بہت بڑا ہوتا ہے، کیونکہ اس کا کر دینے والا بہت بڑا ہے. اللہ کا کوئی حکم چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے. ہوں. چھوٹا حکم بھی، دیکھیں بڑا. آپ کے گھر میں کوئی بڑا ہے اور وہ چھوٹا سا حکم بھی دیتا ہے تو وہ بہت بڑا ہے. ریسپیکٹفلی کریں اس کو. ہاں، رسپیکٹ بھی کریں. فَأَنزَلْنَا سو So سو as a اینزل. result, we sent down. we sent down رجزن. رجزن جو ہوتا ہے یہ تھوڑا تھوڑا نہیں ہوتا ہے، یہ ایک دم ہی ہوتا ہے. ہوں. ٹھیک ہے، من السماء، یا آسمان سے، یعنی عذاب جو آتے ہیں وہ آسمان سے آتے ہیں. ہوں. زمین سے بھی آتے ہیں زلزلے وغیرہ، ہوں. earthquake جو ہوتے ہیں، لیکن آسمان سے. ٹھیک ہے، آسمان سے. بما کانوا یفسقون، اب با یہاں پہ سبب کے لیے ریزن بتائی جا رہی ہے. ہوں. ما کانو، ما یہاں پہ اللہ زی کے معنی میں، ہوں. وچ کا معنی دے گا نا، بیکاز آف واٹ. ٹھیک ہے نا. ہوں. کانو تھے وہ، یفسقون وہ کیا کرتے؟ فسق، اللہ کی حدوں کو کراس کرتے. ہوں. فسق ہوتا ہے جیسے پھول کھلتا ہے نا، پہلے پنکھڑی ہوتی ہے پھر کھل جاتا ہے. ہوں. اپنی حدوں کو کراس کر جانا. ٹھیک ہے نا، یعنی ہوں. ایک چیز باؤنڈریز کو کراس کر رہی ہے تو وہ فسق کہلاتی ہے. یہ برے معنوں میں پھول کی مثال دی ہے، وہ تو اچھے معنوں میں، ہوں. لیکن اسی طرح ہوتا ہے کہ اپنی حدوں کو کراس کر جانا. تو اب اس میں حدوں کو کراس کرنے میں کیا ہوتا ہے؟ جو بھی اللہ نے کام دیے ہیں ان کو توڑ دینا، باؤنڈریز کو کراس چیک کر دینا. اللہ نے کہا ہے یہاں پہ رہو، یہاں پہ رہو، مڈل میں، یہاں بھی نہ ہو. یہاں آؤ گے تو یہاں جا سکتے ہو باہر، ہوں. تو تم اندر اندر یہاں ہی تو. یہاں ہوں. باؤنڈری کے اندر. ہوں. اگر آپ یہاں سے یہاں جائیں گے تو فسق ہو جائے گا، باؤنڈری کراس ہو جائے گی. تو ہوں. قریب قریب بھی نہیں جانا، دور دور رہو، اللہ کی حدوں کے قریب بھی مت جاؤ. ہوں. یہ قرآن میں بار بار آتا ہے کہ اللہ کی حدوں کے قریب بھی مت جاؤ، کیونکہ قریب ہوں. جاؤ گے تو پھر آپ کا وہ بھی ہو جائے گا، آپ اس میں جا بھی ہوں. پڑو گے گناہ میں. رجزن کیا ہے؟ راج جینزا پڑھے، رجز. Ridge literally means movement. Ridge is used for filth as well. When you see something filthy, you shudder out of disgust. Also used for punishment, ridge refers to plague, which has a high fever, person shivers. سمجھ آ گئی رجزن کیا ہوتا ہے؟ عذاب تو ایک عذاب ہوتا ہی ہے، لیکن گندگی کا عذاب. ہوں. یفسکون، کیونکہ اتنی گندی حرکتیں کر رہے تھے وہ، ٹو ہوں. کراس لمٹس. ٹھیک ہے، اچھا آگے یہاں سے پڑھیں بیٹا. Do not change the words of Allah or disregard the commands of Allah. If a person has been given many blessings, he should not think that he can do whatever he wants. He should be grateful. اچھا، اب ہمیں کیا بولا گیا ہے کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کے احکام کا مذاق اڑایا جا رہا، وہاں پہ بھی نہیں آپ نے بیٹھنا. وہاں پہ بیٹھنا نہیں ہے، ان کے ساتھ شامل ہونا تو دور کی بات، آپ بیٹھ بھی نہیں سکتے. ہوں. ٹھیک ہے، تو مثلا آپ شادی حال میں گئے ہیں اور وہاں پہ کوئی دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے نا، ہوں. تو پھر آپ کو وہاں سے کیا کرنا ہے؟ اٹھ جانا. اٹھ جانا ہے. جب وہ ختم کر لیں پھر آ جائے، کسی بہانے سے ہوں. اٹھ جائے. ہوں. صحیح ہے، پریئر جی. روم میں چلے جائیں، اللہ کا ذکر شروع کر دیں. اب یہ بھی حکم ہوتا ہے کہ آپ ان کو منع کریں، لیکن آپ منع نہیں کر سکتے اس وقت، بعد ہوں. میں سمجھا سکتے ہیں. ہوں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دو فیملیز ہیں، ان کا فنکشن چل رہا ہے. اب ہوں. ایک فیملی کو ایسا کام کر رہی ہے جو دوسری جو دین والی ہے، تھوڑی دین پہ ہے، اس کو برا لگ رہا ہے نا، تو ہوں. وہ وہیں پہ شروع ہو جاتے ہیں بحث و ہوں. بحث کرنا، اور ان کا ہوں. رشتہ وہیں پہ ٹوٹ جاتا ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں. ہوں.
تو وہ موقع نہیں ہوتا, حکمت کے ساتھ ہوتا ہے. ہوں، صحیح ہے نا. تو جی. اس چاہے جتنا بھی وقت لگے آپ نے اس کو حکمت سے کرنا ہے. ہوں، تو اس وقت آپ نہ کریں, لوگ آئے, مہمان آئے, تماشا ہو رہا ہے, وہی ہوں، چیزیں آپ فرض کرو ایک لڑکی جاتی ہے اور ہسبینڈ دین پہ نہیں ہے نا, تو ہوں، انشاءاللہ اگر وہ اپنا ثابت قدم رہتی ہے ہوں، اس پہ, تو وہ آہستہ آہستہ اثر ہوگا اور وہ بھی ہوں، ٹھیک ہو جائے گا. اسی طرح ہسبینڈ بعض دفعہ بہت دین پہ ہوتی ہے, وائف نہیں ہوتی, تو اس ہوں، کو بھی کیا کرنا چاہیے, تھوڑا اپنا اس کے اوپر نہ سختی نہ کرے, ایک دم سے کوئی نہیں چاہیے. دیکھیں چینج ہمیشہ اندر سے آتا ہے, باہر سے آتا ہی نہیں. ہوں، آپ اپنے عمل سے دوسروں کو شو کر سکتے ہیں, ہوں، وہ آپ کے عمل کو دیکھ کے. آپ باتوں سے بھی لوگ چڑھ جاتے ہیں نا, ہم پیچھے پڑ جاتے ہیں, ہوں، تو وہ پھر چڑھ جاتے ہیں, بہت دین سے دور ہو جاتے ہیں. ہوں، تو آپ نے بہت حکمت سے, موعظہ کیا ہوتی ہے, موعظہ ہوتی ہے ایسی نصیحت جو کہ نرمی والی ہو, ہوں، اس سے آپ نے موقع مناسبت سے کرنا ہے. ہوں، اور آپ دیکھیں کوئی اوفینسو ہو جائے گا تو بالکل آپ نے نہیں کرنا, رشتہ خراب ہو سکتا ہے آپ کا. آپ بس آپ جی. اپنے عمل سے کرتے رہے, اور ہوں، انشاءاللہ. اب آپ یہاں سے پڑھیں, وی شوڈ ناٹ چینج دا ورڈز آف اللہ, یہ ہو گیا. جی. سب ہو گیا نا. چلے. We read about how the Bani Israel were in the desert and did not have food. Allah subhanahu wa ta'ala sent them food from the sky, manna and salwa and shade. We will learn in the next ayah how they received fresh water and their response to all of the blessings they received. We have read a lot about gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala through our heart, words, and actions. کیا پڑھا آپ نے؟ اب نیکسٹ آیت میں وہ بتا رہے ہیں نا اب کہ یہ وہ ڈیزرٹ میں آئے تھے گا. نا. اب دیکھیں ہوں، ڈیزرٹ میں تھے یہ, اینڈ ڈیڈ ناٹ ہیو فوڈ, ان کے پاس فوڈ نہیں تھی. یہ اللہ کی ہوں، بلیسنگز بتائی جا رہی ہے نا. ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فوڈ کا انتظام کیا, اسکائی سے بھیجا, من و سلوا, سویٹ ڈش بھی تھی, اور وہ بھی تھا, چکن بھی تھا, ہے نا. ہوں، ہوں، اینڈ شیڈ بھی تھا, بادلوں کا سایہ کیا. ہوں، یعنی گھر بنانے کی ضرورت نہیں تھی ان کو, گھر بنانے کتنے مشکل ہوتے ہیں نا. ہوں، آپ مکہ میں جائیں تو اس وقت کی جو عمارتیں کوئی بنی ہوئی ہیں تھوڑی بہت ہے, ایون خانہ جی. کعبہ بھی, تو اتنے بڑے بڑے, ایجپٹ میں جائیں, ایجپٹ میں گئے تھے تو وہاں پہ ہوں، بھی اتنے بڑے بڑے پتھر ہیں, ہوں، کیسے وہ لوگ لے کے دیواریں بناتے رہے. ہوں، آپ نے کبھی دیکھے وہ اتنے, مکہ کے جاتے ہیں نا, مدینہ سے جب مکہ جاتے ہیں تو رستے میں پہاڑ آتے ہیں, اور جی. جی. اتنے بڑے بڑے پتھر ہیں, تو وہ کیسے لے کے بناتے ہیں. ہوں. تو اس وقت کے لوگ بھی مضبوط ہوتے ہوں گے. پھر وہ, ابھی تو کرینز آ گئی ہیں, یہ آ وہی نا گیا. ابھی. جی اب تو پھر بھی مشینری ہے, اس زمانے میں پتہ نہیں انہوں نے کیسے بنائے ہوں گے. آئی نو, ڈونٹ نو اوپر کیسے لے کے جاتے تھے. ہوں. تو خانہ کعبہ جب بنا تھا تو وہ تو نبی جنت سے ایک پتھر آیا تھا نا. ایک تو خانہ ہوں. کعبہ کے اندر لگانے کے لیے آیا تھا, حجر اسود, اور ایک اور پتھر بھی آیا تھا جو کہ سیڑھی کا کام کرتا تھا, اچھا. جسے ابراہیم علیہ السلام کا فٹ اسٹیپ کہتے ہیں نا. ہوں. جی. جی. تو وہ فٹ اسٹیپ ایک پتھر ہے, اور وہ ہوں. لیڈر کا کام کرتا تھا, اوپر نیچے لے کے جاتا تھا ان کو, کرین کا کام کرتا تھا. اچھا. اس کے اوپر وہ کھڑے ہو جاتے تھے, اور پھر اوپر جاتے تھے, پھر نیچے آتے تھے, سامان اٹھاتے تھے, پتھر اٹھاتے تھے, پھر اوپر جاتے تھے. اچھا. تو آپ کو پتا ہے کہ آدم علیہ السلام کی ہائٹ کتنی تھی؟ 60 فیٹ, اچھا. 60 ہاتھ. ہاتھ کیا ہوں. ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے؟ تو اتنے لمبے تھے. اب اس کے بعد آتے آتے ابھی دیکھیں لوگ کتنے چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں, ہوں. یہ سب کم ہوتا جا رہا ہے. تو یہ لوگ لمبے لمبے بھی تھے, اور ان کی پہاڑوں میں گھر بناتے تھے ہوں. تاکہ ہم عذاب سے بچ جائیں. پہاڑوں میں گھس جائیں گے, اللہ نے وہاں سے بھی نکال لیا ان کو. ہوں. اتنی چیخ بھیجی کہ وہاں سے آسمانی عذاب. اینڈ شیڈ, وی ول لرن ان دا نیکسٹ آیا ہاؤ دے ریسیوڈ فریش واٹر. اب فریش واٹر بھی ایک نعمت ہے, سب سے بڑی نعمت تو یہی ہے, زندگی ہے. ہوں. اب پانی کم پیئیں, آپ کی باڈی میں پانی کم ہو تو بھی آپ کے لیے مصیبت ہے, پانی ہوں. زیادہ ہو جائے تو بھی آپ کے پیر وغیرہ سوجنے لگ جاتے ہیں, ہاتھ ہوں. پیر سوجنے لگ جاتے. تو ایک اس کی مقدار ہونی چاہیے باڈی میں بھی. ہوں. اینڈ دے responses to all of the blessing.
ठीक है ना, उन्होंने रिस्पॉन्सेस का भी जिक्र आएगा कि उन्होंने कैसे रिस्पॉन्स किया, इन सारी ब्लेसिंग्स जो का। ब्लेसिंग उन्होंने रिसीव की उनका रिस्पॉन्स कैसे हम्म किया। ठीक है। वी हैव हम्म रेड अ लॉट अबाउट ग्रेटिट्यूड टू अल्लाह। रीड होगा ये, वी हैव रेड ही होगा, हम्म क्योंकि दोनों स्पेलिंग से किया होते हैं। अ हम्म लॉट अबाउट ग्रेटिट्यूड टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला थ्रू आवर हार्ट, वर्ड्स एंड एक्शन। हम्म सही है ना। तो हमें क्या करना चाहिए फिर, हमें अल्लाह ताला का हर तरीके से शुक्र शुक्र। अदा हाँ, शुक्र एक्शन से भी होता है, वर्ड से भी होता है, वर्ड और से भी हार्ट होता से है, भी दिल होता से है। भी। एक्शन से कैसे होता है, जैसे आप सदका करें या फिर हम्म नमाज पढ़ें। और हम्म वर्ड से कैसे, तब बोल के अल्लाह ताला को बताएंगे आपकी मेरे पास ये हम्म भी नेमत है, ये भी हम्म नेमत है, ये भी। जिनके पास वो नेमत नहीं है उनसे जाके पूछें जरा। सही बात। अगर किसी के पास सेहत ही नहीं है, देखें अब कितना मसला हो गया है ना। सही सा, बात है। आप अपना दुख बर्दाश्त कर सकते हैं, बच्चों का नहीं कर सकते। हम्म और बहन के बच्चे भी आपके बच्चों जैसे होते हैं, वो भी, जी उनका भी नहीं बर्दाश्त कर सकते। जी। इवन कजन्स आपस में एक दूसरे का नहीं कर सकते, बहन भाई ही हम्म होते हैं ना। हम्म। सही है। तो ये और तो फिर मैं, एहसास होता है आपको कि कितनी ब्लेसिंग्स हैं जिनको हम इतना समझते ही नहीं है। मतलब हाँ, सेहत अल्लाह का शुक्र है, जो हम खा पी रहे हैं सब कुछ है, वो कितनी बड़ी चीज है, वही तो कितनी बड़ी चीज। बस शुक्र करते रहें तो इंशाल्लाह कुछ भी नहीं होगा। आजिज़ी हम्म इख्तियार, अल्लाह ताला ये चीजें लाते हैं हमें, हम ताकि नरम हो जाए, नरम मिजाज, हम्म आजिज़ी इख्तियार करें। हम्म तो आप जितनी जल्दी आजिज़ी इख्तियार कर लेंगे, इस्तगफार करेंगे, बहुत अच्छा टाइम है। रातें जो हम्म हैं बहुत, 2-3 रातें रह गई हैं, फायदा उठा लें हम्म इंशाल्लाह। सही है। जी। अच्छा जनाब, तो ये खत्म हो गई आपकी बुक। तो एक्शन जो है इबादत होती हैं, वर्ड्स जो होते हैं, जैसे आप अभी सुबहान अल्लाह ही है ना, व हम्म बिहम्दी, सुबहान तस्बीह अल्लाहिल करना, अज़ीम, बोलना जी। अदद खल्की ही। अदद का मतलब क्या होता है, अदद, नंबर्स, यानी हम्म अल्लाह ताला की मखलूक के हम्म तादाद के एतबार से। आपने एक दफा सुबहान अल्लाह व बिहम्दी सुबहान अल्लाहिल अज़ीम कह दिया ना, हम्म तो अब जब आपने अदद खल्की व रिदा नफ्सी, रिदा होती है अल्लाह ताला की रजा, हम्म व रिदा नफ्सी ही, और आगे क्या है, अदद खल्की व रिदा नफ्सी वजीन अर्शी। अब इस अर्श का वजन देखें कितना ज्यादा है, हमें तो नहीं पता। वजीनत अर्शी ही व मिदाद कलिमाती, अल्लाह ताला के कलिमात, कहते हैं ना कि वो 7 समुंदर हो और ओशन हम्म हो और फिर दरख्त हो, हम्म और उनकी कलमें बनाई जाएं और फिर वो ओशन में से लेके उनको लिखा जाए, तो वो अल्लाह के कलिमात फिर भी खत्म नहीं होंगे। हम्म बेशक हम और मदद के लिए लेके आए। जुम्मे को जो सूरह पढ़ते हैं ना, उसमें ये आयत आती है तकरीबन एंड से पहले। हम्म तो अल्लाह ताला के कलिमात फिर भी खत्म नहीं होंगे। हम्म तुम ओशन ले आओ, दरख्त ले आओ, जितने मर्जी है हम्म उनकी कलम बना लो, तो फिर मदद के लिए और भी ले आओ। अल्लाह ताला के कलिमात, अब हम्म कलिमात से मुराद अल्लाह ताला के वर्ड्स हैं, और वो कुरान है, हम्म कुरान के अल्फाज है। अब हम्म एक एक वर्ड जो है उसका हर बंदा नया मीनिंग निकालता है, हर स्कॉलर जो भी तफसीर करने वाला, अब हम्म हर कोई कर सकता है। आप अगर थोड़ा हम्म गौर फिक्र करें तो आपको भी इसमें चीजें नजर आएंगी। हम्म आम बंदा भी कर सकता है, ये कोई नहीं, अल्लाह ताला ने खुद कहा है कि किताब नसीहत के लिए बहुत आसान है। हम्म तो आप वर्ड्स पे गौर करेंगे तो आपको भी पता चलेगा कि एक एक वर्ड के कितने मीनिंग है। कितने मीनिंग है जी। वैसे ही बहुत मीनिंग होते हैं, लेकिन फिर उसके अंदर से जो मतलब निकलते हैं ना, हम्म वो भी कितने ज्यादा निकलते हैं। हम्म मोती है ना, यानी एक समुंदर है, ओशन है, उसके अंदर जब आप जाएंगे तो आप मोती लेके आएंगे, हर हम्म दफा नए मोती मिलेंगे आपको। हम्म। अब सही है। हमने ग्रामर पढ़ी है ना, तो हमें समझ में आता है। जैसे पहले लोग बोलते थे ना कि मतलब गलती से नहीं पढ़ो मतलब चेंज हो जाता है, तो ऐसा लगता था कि क्या हो जाता है, जरा सा जेर जबर से क्यों ऐसा होता है। लेकिन बहुत अब पता फर्क पड़ता है, चलता है। बहुत फर्क पड़ता पूरा मीनिंग ही चेंज हो जाता है उसका। है। हाँ, यफ सुकून जो है ये क्या, इसका रूट वर्ड है फा सीन काफ और हम्म टुकराउस्तन, ये तो मीनिंग हो गया ना, और ये जमा का सीगा है, हम्म यानी बहुत से लोगों की बात हो रही है। हम्म तो अब जो है ये कौन सा बाब है,
यस, माजी। हाँ नसरा यंसुरु। हाँ, वेरी गुड। नसराया। अच्छा, युफसिदु किससे बना हुआ है? फसाद। हम्म। थोड़ा सा टेस्ट ले लेती हूँ। युफसिदु। हम्म। अब ये किस बाब से है? युफसेदु तो शुरू में पेश है ना, तो ये 4 लेटर वाला होगा। 4 लेटर का, तो 4 लेटर वाला कौन सा होता है जिसमें पेश? 4 लेटर वाले 3 होते हैं बाब, जिनमें यहाँ पेश आती है, यहाँ जेर आती है। एक तो अभी हमने हम्म। पढ़ा था बदला, हम्म। उसमें भी यू बदलू होता है ना, है ना, यू हम्म। बदलू। 4 लेटर हम्म। है। आप एक इस बाप तफील भी होता है ना, एक फाल तफील, होता है। तफील तो यही है, इफाल ये वाला है। हम्म। अफअला युफ्स, अफसदा युफ्सिदु, हम्म। इफसादन मस्तर होगा। एक हम्म। और है, जैसे आपका होता है ना, जादला, जादला, युजादिल। यू युजादिल। जादिल। हम्म। सब जगह यहाँ पेश आ रही है, यहाँ पे मिडिल लेटर पे जेर आ रही है, यू जादिल, यू जादिल। अब इसके 2 मस्दर होते हैं इस वाले बाब के। एक तो हम्म। मुजादला, ये मीम एक्स्ट्रा है, ठीक है ना, रूट वर्ड में कहीं नहीं आ रही। मुजादला, अलिफ भी एक्स्ट्रा है, मीम भी एक्स्ट्रा है। दाल पे भी जबर आ रही है, और गोल ता भी एक्स्ट्रा है। मुजादला, सब पे जबर आ रही है। मुजादला तन भी कह सकते हैं, मुजादला तुम भी कह सकते। ये है। दूसरा मस्दर इसका फियाल के वजन पे होगा। जी। फियाल के वजन पे बनाए, जीम दाल लाम दाल। जीम, जीम के नीचे जेर, ऐन दाल हो गया, अलिफ हम्म। एक्स्ट्रा है, लाम के ऊपर 2 लाम पेश। की जगह। हम्म। जिदाल, जिदाल कहते नहीं हम, हम्म। उर्दू में सुना होगा। जिदाल का मतलब भी झगड़ा करना होता है ना, हम्म। जंगो जदल भी कहते हैं जंगो, जिदाल। जी, जंगो जदल कहते हैं वो ना। जदल होता है, लेकिन ये जिदाल है, हम्म। बहस मुबाहिसा करना। ज्यादा ला हम्म। युजादिल। इसमें अलिफ आता है। अलिफ जब आ जाता है तो 2 लोग काम कर रहे होते हैं। हम्म। एक जो होता है फाइल होता है, दूसरा क्या होता है, मफूल होता है। 2 बंदे होते हैं, 2 बंदों के बीच में काम हो रहा होता है, हम्म। और एक बंदा उसमें से काम करने वाला फाइल होता है, और और एक हाँ, दूसरे पे वो होता है, हो रहा होता है। होता रहे। हम्म। तो जैसे आपका होता है ना, आप देखिए, एक कतला होता है, ठीक है। कतला का मतलब है कि उसने उसको शूट कर दिया, है ना, हम्म। किसी भी तरीके से कर दिया। एक हम्म। बंदे ने, एक ही फाइल था, हम्म। ठीक है, उसमें उसने उसको शूट कर दिया, दूसरे ने तो कोई एक्शन ही नहीं किया, हम्म। है ना। अब एक होता है कातला, हम्म। कातला में अलिफ आ गया। अब इसका मतलब है कि दोनों ही क्या वो। है, वो ही है। तो दोनों, ये कातला का मतलब होता है जंग करना, हम्म। वॉर के मानी में आता है, यानी 2 बंदे लड़ाई कर रहे हैं आपस में, और यानी दोनों दोनों ही, काम में इन्वॉल्व है। हाँ, दोनों काम में इन्वॉल्व है। हम्म। एक फाइल है, दूसरा उसको जवाब दे रहा है आगे से। हम्म। इसमें एक ही बंदा है। हम्म। कातला में अलिफ आ गया तो 2 लोग शरीक हो गए काम में। पुरानी जंगें ऐसी होती थी ना, एक हम्म। तलवार लेके इधर से लड़ रहा है, एक उधर से। तो हम्म। जादला भी ऐसे होता है, एक बंदा इधर तो से बोल आपका रहा है, नाम क्या है, ये जो जादला हम कह रहे हैं ना, इसका नाम क्या है? जादला का नाम, बाप का नाम मुफाअला। अच्छा। मुफाअला के वजन पे मैंने बनाया है ना, अच्छा। यानी आप इसको कहेंगे फाअला, हम्म। युफाइलु, मुफाअला। जैसे आप फला युफिलु है ना, और इफाल हम्म। होता है। जी जी, मैं उसी तरह याद करना चाह रही थी कि उस तरह हाँ, हमें तो याद इसी करना तरह है। ये फाअला युफाइलु और तफईलन, है ना। हम्म। तो ये वाला फाअला युफाइलु, और आगे क्या होगा, मुफाअला, मुफाअला, मुजादला। और फियाल उनके वजन पे भी बनता है, फियाल। 2 मस्तर होते हैं, एक तो मुफाला होता है, एक फियाल का वजन। जैसे आपका किताल,
ایک تو मुकातलतुन बन जाएगा ना, है ना, मुफा अल्लाह के वजन पे, जी। मुफाला पे याद रखें, सब पे जबर आ रही है, हम्म। किसी पे भी जेर नहीं है, शुरू में पेश है बाकी। तो ये बन जाएगा मुकातला तुन, है ना, हम्म। मस्तर, जब मस्तर बनाएंगे। और फियाल उनके वजन पे जब डालेंगे तो फिर क्या बनेगा, डाल के देखें। पियालुन। काफ डालें यहाँ पे, तालुन। किताल। कितालुन। तो किताल भी तो बोलते हैं ना, जी जी। किताल। असल में जो जिहाद, जिसको हम जिहाद समझते हैं, वो जिहाद नहीं होता। अच्छा। जिहाद असल में होता है किताल। लेकिन अच्छा। जिसको हम जिहाद कहते हैं ना, वो जो होता है, वो तो ये है जो अभी हम कर रहे हैं, अल्लाह के रास्ते में कोशिश, हम्म। अल्लाह के दीन को सीखने के लिए। आज सीखेंगे तो कल सिखाएंगे ना। हम्म। हम्म। तो इसको कहते हैं अल्लाह के दीन की मदद। सही। ठीक है, अब तो नहीं आएंगे ना, अब कोई नबी तो नहीं आएंगे ना, जी, तो अब अभी तो तो हम हमारे थ्रू ही हम आगे सहाबा चल। के लिए अपनी, उन्होंने तो, हम कहते हैं हम मदीने जाएंगे वापस नहीं आएंगे, हम्म। हैं, फिर हम पता नहीं कैसी कैसी नाते पढ़ते हैं, जरा आप सुने ना, हम जी। वापस, हम क्यों वापस आ गए, है हम्म। ना, हम्म। अजीब अजीब से। उन्होंने अपने हम्म। घर बार सब कुछ छोड़ दिया, पहले मक्के से मदीने हिजरत की, हम्म। फिर मदीना, मदीना कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई शहर छोड़ना चाहता है, वहां पे नबी हम्म। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, उनको कितनी हम्म। मोहब्बत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जी। लेकिन सब दुनिया में फैल गए। हम्म। हजरत अयूब अंसारी तुर्की में उनका है, हम्म। उनका मजार, वो हम्म। उधर निकल गया, कुछ हमारे इंडिया पाकिस्तान में आ गए। अगर वो हम्म। ना आते तो हम आज मुसलमान होते, फैलता ही बता, कैसे? जी। फैलता कैसे दीन। तो हम्म। उन्होंने तो नहीं उसकी गली को पकड़ लिया, हम्म। मदीने की गलियों में जाएंगे और हम्म। खो जाएंगे, हैं। हम्म। ठीक है, ये अलग बात है कि कोई जाए और उसकी डेथ वहां हो जाए, हम्म। और फिर हम क्या करते हैं, आके हमारे अंदर कोई चेंजिंग भी तो नहीं आती ना, ना हज के बाद चेंजिंग आती है ना। हम तो बल्कि और उल्टे हो जाते हैं कि चलो गुनाह बख्शवाए, थोड़े और करेंगे, फिर एक और उम्रा हज कर लेंगे, फिर बस। ये ये तो ऐसा पता नहीं, नहीं कैसा कॉन्सेप्ट है लोगों का, अजीब सा। दीन मज, और हम बुढ़ापे में करेंगे, ताकि सारे, बुढ़ापे में किसने देखा हम्म। है। हम्म। अभी और एक हमारा, अगर इस नीयत से करेंगे तो ये तो है ही गलत। अगर आप इस नीयत से गुनाह कर रहे हैं कि हम एंड में बख्शवा लेंगे, तो मतलब ये तो है ही गलत। ऐसे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने भी कहा था ना, कि आज उसको कत्ल कर दो और कल हम अच्छे बन जाएंगे, नेक बन हम्म। जाएंगे, तौबा कर हम्म। लेंगे। हम्म। एक बंदे को तुम कत्ल करो, भाई को, जिसको अल्लाह ने हम्म। नबी बनाना है। लेकिन हम्म। देखें अल्लाह ताला ने कैसे उनको बचाया, जी। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को कैसे बचाया, हम्म। कितने बच्चे उसने मरवा दिए, और तो लेकिन खुद ही पाला फिर उसको। ये कितनी खुद बड़ी ही बात खुद ही पाल रहा है, और रोज सुबह शाम माँ के पास जा रहे हैं दूध है। पिलाने, और वो अपने दूध पिलाने की उजरत ले रही है, जी। सही उसके बात। तोहफे तायब और पता नहीं जी। क्या क्या जी। उसको है। मैंने कहा एक मुआवजे ही होते हैं ये सारे, अल्लाह अल्लाह ही कर सकते हैं, अच्छा, मतलब ये देखा जाए अब तो ये इन्होंने तो पानी में बहा दिया, अल्लाह के हुक्म पे, कोई ख्वाब इनको आई थी ना, जी। वही नहीं थी वो, एक इशारा था ना, इशारा था कि बार बार ऐसा आ कर। रहा था कि अपने बच्चे को बहा दो, क्योंकि बच्चे कत्ल हम्म। हो रहे थे, और ये डरी हुई थी कि मेरा भी हम्म। बच्चा पैदा हुआ था इसकी। तो अल्लाह ताला ने इनको इशारा किया, तुम इसको बहा दो। हम्म। तो इन्होंने फिर बहाया, तो वो दरिया, एक टोकरी बनाई, और उसमें अल्लाह ताला ने खुद ही उनको गाइड किया कि ऐसे करो, इसको बास्केट में हम्म। डालो, इसको बहा दो। अब वो हम्म। जाते जाते ना, वो महल की दीवार से जाके रुक गई। हम्म। अगर वो दीवार ना आती ना, तो ये तो आगे चली जाती ना, ले अल्लाह का हुक्म जाके वो बहती तब। बहती दीवार के साथ, अब जी। दीवार के साथ लग गई वो जाके, जैसे कश्ती हम्म। लग जाती है। वो हम्म। टोकरी वहां से हिल ही नहीं रही है, और ऊपर ये दोनों खड़े हुए हैं, और हम्म। इनकी औलाद ही नहीं है। हम्म। तो ये जो है, फिर कहते हैं कि इस बीवी ने, हजरत आसिया रजी अल्लाह ताला ने, उन्होंने कहा कि अब इसको ना हम बच्चा बना लेते हैं, हमारा कोई, तो उसके दिल में भी प्यार आ गया, अल्लाह ताला मोहब्बत डालते हैं ना, हम्म। तो उसके, फिरौन जैसे बंदे के दिल में उस बच्चे की मोहब्बत वही मैं डाल। सोचती हूँ, वरना तो सोचिए सारे बच्चों को मरवाने वाला उसको क्या था कि वो पालता, मतलब। हाँ, और उसने हम्म। पाला, और फिर जो है वो
सही है ना। तो ये फिर उधर ही पले, बड़े हुए, सब कुछ हुआ। और जाहिर है हम्म उधर पले तो इतने, वैसे ही बॉडी उनकी बहुत मजबूत, लंबे चौड़े थे। और ऊपर हम्म से खुराक वहां की है ना, आजाद माहौल। तो हम्म बहुत, इनका एक मुक्का भी किसी को पड़ जाता तो मर जाता जी जी जी, इनका सुना हुआ है था। काफी। बहुत खूबसूरत बॉडी थी इनकी। हम्म बॉडी भी बहुत खूबसूरत थी। तो इस तरह से फिर ये मदीन गए थे। और मदीन में वो जब, हाँ, भाग गए थे ना कत्ल करके वो। हम्म तो फिर वहां से ये पैदल चलते चलते मदीन पहुंचे। और वहां पे देखा कि कुएं के पास लोग पानी पिला रहे हैं अपने जानवरों को, और ये, हम्म और दो लड़की हैं और वो वहां बैठी हुई हैं। फिर जो उनकी हेल्प की थी, फिर इनके, उनके फादर ने हाँ, बुलाया था उन्हें। बिल्कुल। जी। फिर जब ये अपना टाइम पूरा किया, इन्होंने शादी की और 10 साल बीवी बच्चे हो गए। तो फिर हम्म जब वापस आ रहे थे, तो रास्ते में वो मैदान में आए ना, रास्ता भूल गए। हम्म अभी वो रास्ता भूले हैं, तो फिर वहां पे फिर उन्होंने दूर से कोई लाइट लाइट देखी, रोशनी देखी। तो फिर अपने बच्चों को कहते हैं कि मैं जाता हूँ उन बंदों से, कोई लगता है कोई बंदे हैं, तो उनसे रास्ता हम्म पूछता हूँ, और लाइट भी शायद मुझे आग भी मिल जाए ना। हम्म लेकिन वहां पे उनको अल्लाह ताला ने पुकार लिया। हम्म यानी वो आग लेने गए थे और उनको पैगम्बरी मिल गए। हम्म वहां से फिर नबी बनाए गए इनको, फिर वो यद बैजा और वो दिया गया। हम्म और फिर इन्हें फिरौन के पास भेजा गया। इनकी जुबान में लुकनत लुकनत थी। हम्म लुकनत थी इनकी जुबान में। कुछ लोग हम्म, कहते हैं कि उसने अंगारा रखा था इसकी जुबान पे। अच्छा। नहीं, इन्होंने उसे, फिरौन को ना शक हुआ था थोड़ा इनके ऊपर, कि शायद ये बच्चा जो है ना मुझे मार देगा ना बड़ा होके। हम्म तो उसने उनके आगे दो चीजें रखी। एक में हम्म उसने कोई खाने की हाँ, चीज मुझे रखी। याद आ गया, टेस्ट करने के लिए। जी। हाँ, और एक में ये रखा, पता नहीं ये सही है या नहीं, सुनी हुई है ये। तो सुनी हुई है जी। उन्होंने अंगारा उठा के जुबान पे रख दिया था। अगर हम्म वो रखते ना, वो वाला जो हम्म रखा, तो फिर उसको शक हो जाता। हम्म उन्होंने अंगारा रखा, अल्लाह के हुक्म से ही होता है जो होता है। तो वो हम्म उनकी जुबान कहते हैं थोड़ी जल गई थी, उसमें लुकनत आ गई। वल्लाह हम्म आलम, इसका मुझे सही नहीं है। लेकिन हम्म ये है कि सुना है ऐसा। सुनी सुनाई बातें पे यकीन नहीं करना चाहिए जब तक आपके पास कोई ना हो ना। तो जी। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह अगली आयत 60 से पढ़ेंगे, ठीक है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व इंशाल्लाह जी। बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और क्या हाल है आपके उसका, बच्चे का? बंद कर जी, दो। वो जो है ना, उसका वो हुआ था जो मैंने आपको टेस्ट बताए थे ना,